أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله العظيم في محكم كتابه الحكيم المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال سبحانه وتعالى: وظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيديهم. وقال سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. آج چار رمضان کے درس اس حالت اور کیفیت میں ہو رہا ہے کہ ہمارے اس وطن پاکستان کے ایک بڑے علاقے میں ایک ایسی قدرت کی آفت اور تباہی آئی جس کے نتیجے میں سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں مسلمان اس دنیا سے رخصت ہوئے، کتنے ہی بیچارے زخمی ہوئے، کتنے گھرانے بے سہارا ہوئے، اور یقیناً یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جب ہمیں اس قدرتی آفت کے حوالے سے اپنی بعض ذمہ داریوں کو بھی پہچاننا ہے. اگرچہ کل کا دن اکثر لوگ اپنی پہلی ذمہ داری تو خود ہی سمجھ کر اس کے مطابق عمل کر چکے ہیں، لیکن چونکہ درس دینے والے کی یہ ذمہ داری بھی ہے کہ وہ ان مواقع پر شریعت کے یہ واجبات ایک مرتبہ پھر یاد دلا دے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے ذہن میں یہ مسئلہ بھی نہ آیا ہو، اور وہ یہ ہے دو رکعت کی نماز زیادہ رکھی. یعنی ویسے تو ہمیں روزانہ کی پانچ فرض نمازیں پڑھنا ہی پڑھنا ہے، لیکن جب اس قسم کی کوئی قدرتی آفت آتی تو ان پانچ نمازوں کے علاوہ ایک چھٹی نماز بھی ہم پر واجب ہو جاتی ہے. اور بہت سارے وہ لوگ جنہیں یہ نہیں معلوم کہ ایسے مواقع پر الگ سے کوئی نماز واجب ہے، یا بعض مسلمان فرقوں کے یہاں نماز آیات کا تصور نہیں، لیکن اطلاعات کے مطابق جن کو اس نماز کا نہیں پتا یا جن کی فقہ میں یہ نماز نہیں بھی، انہوں نے بھی اس قدرتی آفت کے موقع پر
مسجدوں میں اور عبادت خانوں میں جا کے سجدے کیے، توبہ کی، نماز ادا کی، قرآن کی تلاوت کی، اللہ کو یاد کیا، اپنے گناہوں میں استغفار کیا، تو یعنی اس قسم کے موقعوں پر نماز آیا ایک ایسی عبادت ہے جو ایک طرح سے انسان کی فطرت میں شامل ہے. چنانچہ مسلمان تو مسلمان، ایسے موقعوں پر غیر مسلم بھی اپنی عبادت گاہوں میں جا کر اپنے اپنے طریقے سے خدا کو یاد کرتے ہیں. لیکن ہماری فقہ میں، ہمارے مذہب میں، آل محمد نے جو ہمیں نظام شریعت عطا کیا ہے، اس میں باقاعدہ طور پر ایسے موقعوں پر ایک بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھنا پڑتی ہے. جو کہ پاکستان میں زلزلے کم آتے ہیں، اس لیے یہ والی نماز ہمارے یہاں سورج گہن اور چاند گہن کے نام سے زیادہ مشہور ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ کہ جب کبھی کسی علاقے میں چار میں سے ایک چیز بھی پیش آئے تو اسے دو رکعت الگ سے نماز پڑھنا پڑے گی، جس کا نام ہے نماز آیات. آیات کا مطلب ہے اللہ کی نشانیاں. تو وہ جو چار چیزیں جب یہ نماز پڑھی جاتی، وہ چار کی چار چیزیں اللہ کی خاص نشانیاں، ان میں سے ایک ہے سورج گہن، ایک ہے چاند گہن، تیسرا ہے زلزلہ، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی قدرتی آفت جو عام انسانوں کو ڈرا دے، چاہے وہ سیلاب ہو، چاہے وہ طوفان ہو، چاہے وہ زمین کا پھٹ جانا ہو، چاہے وہ پہاڑ کا گر جانا ہو، چاہے وہ بہت تیز بارشیں ہوں، چاہے وہ بہت تیز آندھی ہو. تو اب یہ چار چیزیں ہیں جن کے اپنے علاقے میں ہونے پر ایک دو رکعت نماز پڑھنا پڑے. اگر نماز آیات کی ایک تاریخ بھی ہمارے پاس موجود ہے کہ پہلی مرتبہ نماز آیات اس وقت اسلام میں واجب ہوئی جب پیغمبر اسلام کے سب سے چھوٹے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا. رسول اللہ کی بیٹی تو ایک ہی تھی، لیکن اللہ نے بیٹے کئی دیے تھے. سب سے بڑے بیٹے کا نام قاسم ہے، اس کی وجہ سے رسول ابو القاسم بھی کہلاتے ہیں، یعنی قاسم کے باپ. اور سب سے چھوٹے کا نام ابراہیم ہے. جب ابراہیم کا انتقال ہوا اور وہ صرف 11 مہینے کے تھے، تو اتفاق سے جس دن ابراہیم کا انتقال ہوا اسی دن مدینے میں سورج کو گہن لگا. اور اسلام سے پہلے کافروں میں یہ عقیدہ تھا کہ جب کوئی بڑا آدمی مرتا تو سورج اس کے غم اپنے چہرے سے ایک نقاب اوڑھ لیتا ہے، کالا ہو جاتا. تب پیغمبر مدینے کی مسجد میں خطبہ دیا اور کہا کہ یہ غلط خیال ہے، سورج ہو کے چاند یہ دونوں اللہ ہی کی مخلوق اور اللہ کی نشانی، جب اللہ چاہتا ہے تو انہیں گہن لگتا. چنانچہ اس موقع میں پہلی بار اسلام میں نماز آیات آئی. اور اب انشاءاللہ قیامت تک نظام شریعت اسی طرح رہے گا اور یہ نماز آیات رہے گی. لیکن ایک ایسا جملہ کہہ رہا ہوں جس کی تشریح خواتین کے درس میں نہیں ہو سکے گی، اس لیے کہ اس کا موضوع نہیں. ہاں، رات کو جو میں ماڈل ٹاؤن فیصل آباد میں درس دے رہا ہوں وہاں پہ اس کا موضوع ہے، اور یہ بات وہاں پہ رات سے شروع بھی ہوئی ہے اور آئے گی. وہ یہ کہ جس دن پیغمبر کے سب سے چھوٹے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوتا، اس دن سے اسلام میں نماز آیات آتی. لیکن آخری زمانے نماز آیات بہت زیادہ پڑھنا پڑے گی، اس لیے کہ آخری زمانے میں زلزلے بڑھ جائیں، آخری زمانے میں آندھیاں بڑھ جائیں، آخری زمانے میں سیلاب اور طوفان بڑھ جائیں. لیکن یہ جیسا کہ میں نے کہا کہ آخری زمانے کے حالات، خواتین کے اس وقت کے درس کا عنوان نہیں، اسے رکھیے ایک طرف. تو نماز آیات واجب ہو،
البتہ یہ اسی لیے واجب ہو کہ فیصل آباد میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، کیونکہ نماز آیات کا یہ مسئلہ نہیں کہ ملک میں کہیں بھی زلزلہ آئے تو سارے ملک والوں میں نماز واجب ہو. یہ نماز اس کا کوئی تعلق نہ ملک سے ہے نہ صوبے سے، اس کا تعلق اپنے شہر سے. اسی اتنی بڑی قدرتی آفت کہ سارا پاکستان ہل کے رہ گئے، لیکن کراچی کے لوگوں میں نماز آیات واجب نہیں، کیونکہ وہاں زلزلے کا ہلکا سا جھٹکا بھی محسوس نہیں ہوا. خاص فیصل آباد کے اپنے زلزلے کی وجہ سے یہ نماز آیات واجب، لیکن اسی پر واجب ہے جس پر یومیہ نماز واجب. تو اگر کوئی نابالغ ہے جس پہ روزانہ کی نمازیں واجب نہیں تو نماز آیات بھی واجب نہیں. اگر کوئی عورت اس طرح سے اپنے نجاست کے عالم میں ہے کہ روزانہ کی نمازیں اس پہ واجب نہیں تو نماز آیات بھی واجب نہیں. نماز آیات کا طریقہ بتانا مقصد نہیں، یہ درس کا عنوان نہیں ہے، کیونکہ تقریباً ہر وہ شخص چاہے مرد ہو کے عورت جو نماز کا عام طریقہ جانتا ہے وہ اس نماز کا بھی طریقہ جانتا ہے. لیکن نماز آیات کے طریقے کے حوالے سے دو چھوٹی چھوٹی باتیں، ایک اصلی مسئلہ اور پھر آج کا درس. چھوٹی چھوٹی باتیں یہ ہیں کہ نماز آیات اگرچہ ایک نماز ہے، لیکن اسلام میں جتنی بھی نمازیں آئیں، 1000 سے زیادہ نمازیں اسلام نے ہم کو بتائی گئی، جس میں 6-7 واجب ہیں تو باقی مستحب، لیکن ہیں تو 1000 سے زیادہ نمازیں. پوری پوری 1000 صفحے کی کتابیں علماء نے لکھی جو نمازیں ہمیں مختلف موقعوں پہ بتائی گئیں، جس میں فرض نمازیں بھی ہیں یہ 5، جمعے کی نماز بھی ہے، عید کی نماز بھی ہے، بقرعید کی نماز بھی ہے، خانہ کعبہ کے طواف کی نماز بھی ہے، اور سنت نمازوں میں پھر ابھی شب قدر کی نماز آئے گی، زیارت وارثہ کی نماز ہے، وحشت قبر کی نماز ہے، حاجت کی نماز ہے، استخارے کی نماز ہے، جعفر طیار کی نماز ہے. غرض یہ کہ جیسا کہ میں نے کہا یہ 1000 سے زیادہ نمازیں ہم کو بتائی گئی، اور ہر ایک کے طریقے میں دوسرے سے تھوڑا تھوڑا سا اختلاف ہے. کوئی نماز 4 رکعت ہے، کوئی نماز 2 رکعت ہے، کوئی نماز 1 رکعت ہے. کسی نماز میں الحمد کے فوراً بعد رکوع ہے، کسی میں الحمد کے بعد ایک سورہ ہے، کسی میں الحمد کے بعد کچھ آیتیں، لیکن باقی ساری نمازیں ایک طرح اور نماز آیات بالکل مختلف نماز ایک طرح. باقی ساری نمازوں طریقے کا جو بھی اختلاف ہو، لیکن نماز کی شکل تقریباً طے شدہ کہ پہلے اللہ اکبر کے بعد تو پڑھا جاتا ہے، پھر ایک رکوع ہوتا ہے، پھر کھڑے ہوتے ہیں اور 2 سجدے ہوتے ہیں. صرف نماز آیات، اسلام کی تمام نمازیں 1000 نمازوں سے ہٹ کر ایک بالکل الگ طریقہ کار رکھتی ہیں. اس کی اہمیت اور چونکہ آتی ہی اس وقت ہے کہ جب زمین اور آسمان میں کوئی ایسا واقعہ پیش آ چکا ہوگا جو عذاب خدا کی نشانی بھی بن سکتا، تو اس میں ہر رکعت میں 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 5 بار رکوع کیا جاتا. الحمد اور سورہ پڑھتے، اللہ کے سامنے جھکتے، پھر فوراً کھڑے ہوتے، دوبارہ اللہ کا ذکر کرتے، پھر دوبارہ جھکتے. کوئی نماز اسلام میں آپ کو ایسی نہیں ملے گی جس کی 1 رکعت میں 5 مرتبہ رکوع. تو نماز آیات کا طریقہ پوری نمازوں سے مختلف بنایا گیا، ایک بات. دوسری بات، یہ نماز آیا ایک ایسی نماز ہے جو بیچ میں چھوڑ کر پھر دوبارہ جہاں سے چھوڑی گئی تھی وہاں سے شروع کی جا سکتی ہے. ہر موقع پہ نہیں، ہر کام کے لیے نہیں، یہ تفصیلات کتابوں میں موجود ہیں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ آج کے درس کا زیادہ وقت اس میں نکل جائے، لیکن نماز آیات کی اہمیت اور اس کی ایک خصوصیت کو بتانے کے لیے یہ مسئلہ میں نے بتایا. اصلی مسئلہ یہ کہ اگر کوئی آدمی نماز آیات شروع کر چکا، ایک دم اسے یہ خیال آیا کہ میری مثلا صبح کے وقت زلزلہ آ رہا،
نماز آیا شروع کیا، چھان کہنے لگا ہے نماز آیا شروع. ایک دم اسے یہ خیال آیا کہ میں نے فجر کی نماز نہیں پڑھی ہے، وہ قضا ہو رہی ہے. تو اب حکم یہ ہے کہ جہاں نماز آیات میں جہاں پہ پہنچے ہو، نماز آیات توڑو بھی نہیں، نماز آیات پوری بھی نہ کرو. پوری کرو گے تو فجر قضا ہو جائے، جہاں تک پہنچے وہیں پہ نماز آیات کو روکو. جیسے دو رکوع کیے وہیں پہ روکو، وہیں سے فجر کی نیت کر کے فجر کی اپنی نماز جو اس کا طریقہ ہے بالکل اس طرح پڑھو. اور جیسے ہی وہ ختم ہو جائے تو جہاں نماز آیات کو روکا تھا، مثلا دو رکوع میں روکا تھا، تیسرے رکوع سے شروع کرو، دوبارہ نئے سرے سے نماز آیات کی ضرورت نہیں. تو کچھ اتنے نئے اور مختصر اور نئے اور پوری شریعت سے ہٹ کر قریب نماز آیات کے بتائے گئے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ نماز اپنی جگہ خصوصیت رکھتی ہے. بہرحال میں اس سے زیادہ تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، صرف ایک مسئلہ جو کل پیش آیا وہ بتا رہا ہوں، اور ایک عام سا مسئلہ بتا رہا ہوں، اور یہ نماز آیات کا فقہی بیان مکمل اب اسی نماز آیات کی مدد سے جو اصل آج کا میرا درس ہے اس پہ بات شروع ہو. تو جو کل کے حوالے سے مسئلہ پیش آیا وہ یہ کہ سورج گہن چاند گہن زلزلہ جب بھی آئے تو دو رکعت نماز آیات پڑھنا. لیکن سوال یہ کہ اگر ایک ہی دن یا ایک ہی گھنٹے میں دو بار، تین بار، چار بار، پانچ بار، دس بار، پندرہ بار زلزلہ، تو وہی ایک نماز پورے زلزلوں کی ملا کے ایک نماز رہے گی؟ جواب ہے کہ جی. اگر ایک دن میں چار بار زلزلہ آیا تو چار مرتبہ یہ نماز آیات پڑھنا پڑے گی. اور دن تو بہت بڑا، میں نے کہا نا کہ اگر ایک گھنٹے کے اندر اندر چار مرتبہ زلزلہ آ رہا تو ایک گھنٹے میں چار مرتبہ یہ نماز آیات واجب ہو. لیکن یہ تو ایک ایسا مسئلہ تھا جو کل یہاں پہ پیش آ گیا، لیکن ایک عام مسئلہ بہت سن لی کہ نماز آیات خصوصاً زلزلے والی نماز آیات یہ وہ ہے کہ اگر نہیں پڑھی گئی تو یہ معاف نہیں ہوتی، ساری زندگی یہ نماز واجب رہتی، اور جب وہ پڑھی جائے گی قضا کی نیت سے نہیں پڑھی جائے گی، آگاہی کی نیت سے پڑھی جائے گی. اور پھر اسی میں ایک چھوٹا سا وہ جملہ بتا دوں جو کل رات کو ماڈل ٹاؤن کے درس میں میں نے تفصیل سے بتایا تھا، لیکن امکان یہ ہے کہ کچھ خواتین وہاں بھی جاتی ہوں گی اور یہاں بھی، ان کا وقت ضائع نہ ہو اس لیے اس کو مختصر کر دوں. اور وہ یہ کہ جب انسان اپنی زندگی کی قضا نمازیں پڑھتا، بھائی آج تک جو نمازیں ہم نے چھوڑ دی، قبر میں تو اس کا حساب دینا ہے، قیامت میں تو اس کی سزا ملنا، تو گناہ معاف کرانے کے لیے جب ان کی قضا پڑھتا تو اس میں خالی فجر و ظہر و عصر و مغرب و عشاء کی قضا نہیں، جب سے بالغ ہوئے ہیں آج دن تک جتنی نمازیں آیات ہم نے قضا کی ہیں ان کو بھی پڑھنا ہو. اور یہ بہرحال ایک فطری بات ہے کہ جو آدمی اپنی جوانی میں یا بالغ ہونے کے فوراً بعد جو بچے یا بچیاں اتنے لاپرواہ ہوتے کہ مغرب عشاء کی نمازیں نہیں پڑھتے تھے تو وہ نمازیں آیات کہاں پڑھتے تھے؟ تو اچھے خاصے پابند نماز لوگوں کو بھی نماز آیات کا نہیں معلوم ہوتا. تو جس پر زندگی کی قضا نماز ہے اس کو نماز آیات ضرور کی قضا بھی کرنا. باقی تفصیلات تو آپ اپنے اپنے مستحق کی کتاب میں بھی دیکھ سکتی ہیں، اور فیصل آباد ایک ایسا شہر ہے کہ علماء بھی ہیں، مسائل جاننے والی خواتین بھی ہیں، وہ یہاں کے اس درس کا موضوع نہیں بنے. اچھا اب یہ تو ہو گئی ایک فقہی اور شرعی ذمہ داری کے جب زلزلہ آیا تو دو رکعت نماز آیات پڑھنا، اور ایک اس سے ہٹ ہماری ایک دینی ذمہ داری ہوگی کہ جب اس قسم کا کوئی واقعہ پیش آ جائے تو آدمی فوراً اپنے آپ سے سوال کر کہ آخر یہ واقعہ کیوں پیش آیا. اس لیے کہ خاص طور پر زلزلہ جو تیسری چیز ہے اور چوتھی چیز، آندھیاں، بارشیں، سیلاب، زمین کا پھٹنا، دھماکوں کی آواز، پہاڑیوں کا ٹوٹ کے گرنا، یہ جو چیزیں قرآن اور حدیث اس کے بارے میں بتا ہی
کہ یہ دو وجوہات سے پیش آتی ہے، شاید اس وجہ سے ہو اور شاید اس وجہ سے ہو. آخری زمانے میں یہ چیزیں اس لیے بڑھ جائیں گی کہ آخری زمانے میں لوگوں کے گناہ بھی زیادہ ہو جائیں گے. لیکن یہ ساری قدرتی آفات خالی گناہ کی وجہ سے نہیں ہوتی، دو وجوہات. چنانچہ آج میں نے قرآن کریم کی تین آیتوں کی تلاوت کر اپنے درس کا آغاز کیا. پہلی آیت یہ بتا رہی کہ یہ قدرتی آفات کبھی اس لیے ہوتی کہ اللہ بندہ مومن کا امتحان لینا چاہتا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اے رسول، ان تمام مومنین کو یہ بتا دوں کہ جب انہوں نے ایمان قبول کر لیا تو اللہ ان کا امتحان ضرور لے. جو لفظ عربی کا آیا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، اس کا ترجمہ ہے دو مرتبہ ضرور، یعنی اللہ ضرور بالضرور، ڈبل تاکید ہے اس لفظ، تم لوگوں کا امتحان لے گا. اور وہ امتحان بھی اس طرح سے لے گا کہ پہلے سے بتا دیں اس امتحان میں پانچ پرچے ہیں. بے شہم من الخوف، کبھی تمہارا یہ خوف اور ڈر والا امتحان لیا جائے. اسی میں ظالم حاکم بھی آ گئے، اسی میں زلزلے اور قدرتی آفتیں بھی آ گئیں. والجو، اب قرآن نے کہا کہ یہ پانچ مصیبتیں کبھی اس لیے آتی ہیں کہ اللہ کو ہمارا امتحان دینا، ہماری کوئی غلطی نہیں بلکہ ہم نے تو ایک اچھا کام کیا، ایمان قبول کیا. اچھا کام کرنے کے، اچھا کام کرنے کی وجہ سے اب اللہ ہمارا امتحان دے رہا. جو کہ یہ آیت اور اس کے بعد کی ایک آیت میں دو دن پہلے کے درس میں بتا چکا ہوں، تو آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا ہوں. لیکن یہ آفتیں بہرحال کبھی کسی گناہ کی وجہ سے نہیں آتی ہیں بلکہ ایک اچھائی کی وجہ سے آتی ہیں. میں اپنے جملے کو اور زیادہ واضح کروں، نہ ہم ایمان قبول کرتے نہ ہم پر یہ آفت آتی. تو یہ آفت آئی اس لیے، آفت تو نہیں امتحان، یہ تو آیا اس لیے کہ ہم نے کائنات کا سب سے بڑا نیک کام کیا. ایمان قبول کرنے سے زیادہ تو کوئی نیک کام ہے ہی نہیں. یہ نماز، یہ روزہ، یہ ذکر خدا، یہ ذکر اہل بیت، یہ سب ایمان کے بعد آتا. تو کبھی اس لیے بھی امتحان ہوتا. اور پھر قرآن نے اس کا فیصلہ بھی کر دیا کہ جب ہم اس تکلیف میں اپنے مومن بندوں کو ڈالتے ہیں، کافروں کو نہیں، آرام سے چین سے ٹھاک سے سو رہے ہیں، لیکن جب ہم مومنوں اس تکلیف میں ڈالتے ہیں تو اس کا اجر بھی دیتے، جزا بھی دیتے، ریوارڈ اور انعام بھی دیتے. وبشر الصابرین الذین اذا اصابت مصیبہ قالوا. اور اے رسول، خوشخبری سنا دو، خوشخبری ان لوگوں کو کہ جب ان پر یہ مصیبت آئی تو وہ نہ گھبرائے، نہ پریشان ہوئے، نہ اللہ کے خلاف ہوئے، نہ شریعت کے خلاف ہوئے، نہ دین کے خلاف ہوئے، بلکہ انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. اچھا، ہمارے یہاں انا للہ و انا الیہ راجعون خالی کسی کی موت کے وقت پڑھا جاتا. قرآن کہہ رہا ہے وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب ان پر کوئی بھی مصیبت آتی، قالو، وہ یہ کہتے، بیمار ہو گئے تو یہ کہتی، جاب چھوٹ گیا تو یہ کہتی، دشمنوں کا غلبہ ہو گیا تو یہ کہتی، گھر میں فاقے ہو گئے تو یہ کہا. تو انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا خالی موت سے تعلق نہیں، ہر مصیبت. لیکن یہ تو ہے زلزلے، قدرتی آفت، بھوک اور پیاس کا امتحان، اولاد کے لاشے. جب اللہ امتحان لینا چاہتا ہے تو یہ ساری چیزیں ہوتی. مگر اب اسی قرآن آگے چل کر سورہ شورا میں ایک اور آیت آئی، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، وہ سورہ شورا کی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی، زمین و آسمان میں فساد اور خرابیاں پیدا ہوگی ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے. اللہ نے کوئی امتحان نہیں دیا اس وقت. اس وقت جو زمین اور آسمان میں خرابی آئے وہ ان کے کرتوتوں کی بنا پر چنا.
پھر قرآن نے فیصلہ کیا وما اصابکم من مصیبت الا بما کسبت ایدیکم، تم پر جو مصیبتیں اور پریشانی آتی ہیں وہ تمہارے اعمال کا نتیجہ۔ تو ایک زلزلہ اس لیے آیا کہ اللہ کو خوف اور ڈر کے ذریعے ہمارا امتحان لینا، اور ایک زلزلہ اس لیے آیا کہ ہم نے اتنے گناہ کیے اتنے گناہ کیے اتنے گناہ کیے کہ سال کے باقی دنوں کو چھوڑیے رمضان میں بھی انسان نے گناہ کو ترک نہیں کیا۔ پہلے کم از کم رمضان کی حد تک انسان اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیتا، اب شاید 100 میں 1 گھر ایسا ہو کہ ماہ مبارک رمضان میں وہاں ڈش نہ چلتا ہو اور کیبل نہ چلتی، رمضان میں بھی آدمی کو چین نہیں آ رہا۔ چنانچہ خدا نے کہا کبھی زلزلہ اس لیے بھی آتا، کبھی اس لیے آتا ہے کہ اللہ کو امتحان لینا۔ اور جیسا کہ میں نے جملہ 2 بار کہا تیسری بار ٹھیک ہے، کبھی زلزلہ اس لیے آتا کہ ہم نے دنیا کی سب سے بڑی نیکی کی ہے ایمان قبول کیا تو اللہ نے زلزلہ دیا، اور کبھی زلزلہ اس لیے آتا ہے کہ ہم نے مسلسل خدا کی نافرمانی کی اور گناہ کی۔ اور اسی جب یہ جو دوسرے قسم کا زلزلہ یا دوسرے قسم کی آفتیں جو گناہ کی وجہ سے آتی ہیں، جس کے لیے قرآن نے کہہ دیا بیما کسبت ایدیکم، یہ تم نے اپنے ہاتھوں سے کمایا، یہ زلزلہ اللہ نے نہیں بھیجا، تم نے اپنے ہاتھوں سے کمایا، یہ سیلاب یا طوفان یا سونامی اللہ نے نہیں بھیجا، تم نے اپنے ہاتھوں سے کمایا، کسبت ایدیکم، یہ تم نے کسب کیا ہے اپنے ہاتھوں سے۔ اس میں ایک سوال اور آ سکتا، ایک سوال اس میں آ سکتا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ سوال ہم کریں، قرآن کریم نے سورہ انفال میں پہلے سے ہی اس کا جواب دے دیا، اور وہ یہ کہ اگر یہ والا عذاب، یہ والی زلزلہ عذاب بن کے آ رہا، ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے آ رہا، دوسرے قسم والا زلزلہ آندھی سیلاب، تو بہرحال اس علاقے میں جہاں یہ گناہ ہو رہے ہیں کچھ نیک لوگ بھی تو ہوں گے نا، کچھ اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے والے بھی تو ہوں گے نا، ان بیچاروں کا کیا قصور؟ سیلاب آتا ہے تو سبھی اس میں بہ جاتے ہیں، پہاڑ ٹوٹ کے گرتا ہے تو سبھی اس کے نیچے دب کے ہلاک ہو جاتے ہیں، زلزلہ آتا ہے تو سبھی اس کے اندر موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس کا جواب سورہ انفال میں خدا نے پہلے سے دے دیا، اور اسی جواب کی تشریح میں امام کی ایک حدیث بیان کروں گا تو آج کا درس شروع ہو جائے، جو رمضان کے روزوں کا ایک بڑا مقصد، وہ جو آج کا ٹاپک شروع ہو رہا، لیکن پہلے وہ ایک آیت کا ترجمہ، سورہ انفال قرآن کریم کا 8واں سورہ، اور اس لیے میں یہ سورہ اکثر لوگوں کو یاد دلاتا ہوں کہ اس سورے کی ایک آیت جو حمص کے واجب ہونے کا بیان کرتی ہے، کیونکہ یہ سوال اکثر ہوتا ہے کہ حمص اسلام میں کہاں سے آ گیا، ایسا لگ رہا ہے کہ مولویوں کا بنایا ہوا مسئلہ ہے، تو اس کی آیت سورہ انفال میں آئی، 10ویں پارے کی پہلی آیت، وَعْلَمُوا، 10ویں پارے کا نام ہی وَعْلَمُوا، کیونکہ ہر پارے کا نام اس کے پہلے لفظ میں رکھا گیا، یہ پہلی آیت وَعْلَمُوا جو ہے یہ حمص کی آیت ہے اور یہ سورہ انفال میں آئی۔ لیکن اس سورے اس کے علاوہ بہت سارے اہم پیغام، کیوں یہ سورہ اس وقت نازل ہوا تھا جب پیغمبر نے اعلان رسالت کیا تھا، اس کے بعد سے مسلمانوں پر مصیبتیں ہی مصیبتیں آئی تھیں۔ 3 بار جو ایک جملہ میں نے کہا کہ ہم مومن ہوئے تو فوراً اللہ نے ہم پر زلزلہ بھیجا، تو اس میں ایک ذرا سا بدتمیزی کا پہلو آ رہا تھا، تو میں اس کو دوسرے انداز سے بتاؤں، جیسے ہی پیغمبر نے اعلان رسالت کیا اور پہلے مسلمان نے اپنے اسلام کا اعلان کیا، بس جب تک یہ شراب پیتے تھے، جب تک یہ سور کھاتے تھے، جب تک یہ زنا کرتے تھے، جب تک یہ جوا کھیلتے تھے، کوئی پریشانی نہیں، اور جہاں انہوں نے پیغام حق کو قبول کر کے ایک خدا کا اعلان کیا، وہ بیٹھے بٹھائے پہ مصیبتیں آنے لگی، کسی کو کوڑے مارے جا رہے، کسی کو آگ میں جلایا جا رہا، کسی کو پانی میں ڈبویا جا رہا، کسی کے سینے میں پتھر رکھ کے توڑا جا رہا، کسی کے گلے میں رسی باندھ کے اس کو گلیوں میں گھسیٹا جا رہا، اور کس لیے؟ اسلام قبول کر لی، ایمان قبول کر لی، لا الہ الا اللہ کہہ دی،
تو جو جملہ میں نے ذرا بدتمیزی سے کہا وہ تاریخ اسلام. تو اب جس دن سے پیغمبر نے اعلان رسالت کیا 15 سال تک, 15 سال, یا تو 6 مہینے کی بیماری ہو تو ہم تھک جاتے ہیں, 15 سال تک مسلمانوں کو ظاہری اعتبار سے خوشی کا کوئی دن دیکھنا ہی نہ ملا. مصیبتیں, آفتیں, پریشانیاں, عذاب, 15 سال کے بعد پہلی مرتبہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑی خوشی بنی, عید سے پہلے کی عید. اور یہ اسی سال کی بات ہے جس سال پہلے روزے واجب ہوئے. رمضان 17 تاریخ, 17 رمضان کو مسلمانوں 15 سال کے بعد پہلی مرتبہ کوئی خوشی کا دن دیکھنا ملا. حتیٰ عید بھی 13 دن بعد آئی, اسلام کی پہلی عید اس سے بھی 13 دن پہلے مسلمانوں کے لیے پہلی خوشی کی خبر آئی. اور وہ یہ کہ بدر کے کنویں پر 313 مسلمانوں نے مکے کے اتنے بڑے لشکر کو شکست دی کہ خود رسول اللہ نے جب مکے کا وہ لشکر دیکھا تھا تو 2 جملے کہے تھے, 17 رمضان بدر کی فتح کا دن, ایک بڑی خوشی عالم اسلام کے لیے. اور یہ لفظ میں نہیں کہہ رہا, قرآن میں یہ لفظ آیا اور اس سورے میں آیا ہے جس کی تلاوت آپ شب قدر میں کریں, سورہ روم. یومئذ یفرح المؤمنون, سورہ روم کی دوسری آیت ہے کہ وہ ایسا دن آنے والا جب مسلمان فرحت, خوشی اور جشن منا رہے ہیں. یہ بدر کا دن, یعنی بدر کا دن مسلمانوں کے لیے جشن اور خوشی کا دن, یہ ہر سال شب قدر میں ہم کو یاد دلایا جاتا. یہ دوسری بات, یہ غزوہ بدر کے حوالے سے سارا سال ہمارے یہاں ممبروں میں بدر کا غزوہ پڑھا جاتا, لیکن جو خاص اس کی اپنی تاریخ, اس دن ہمارے یہاں عموماً الگ سے کوئی پروگرام نہیں ہوتا. خیر ادھر چھوڑیے, اصل موضوع 15 سال بعد اسی رمضان کے مہینے, پہلا رمضان جو اسلام میں روزے واجب ہوئے وہ پہلا رمضان, 17 تاریخ بدر کے میدان مسلمانوں اور کافروں کا مقابلہ ہوا. پیغمبر نے جب کافروں کے لشکر کو دیکھا تو 2 جملے کہے, ایک اللہ کو مخاطب کر کے دعا, ایک مسلمانوں کو مخاطب کر کے. اللہ کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ پروردگار, کفار مکہ اتنا طاقتور لشکر لے کے آئے اور مسلمانوں کی تعداد اتنی کم ہے, 313, جن میں سے اکثر پیدل سواری بھی نہیں, 14-14 سال کے بچے بھی اس لشکر میں موجود ہیں. تو پیغمبر نے کہا تھا اے خدا بھائی, یہ مٹھی بھر اس وقت تیرا کلمہ پڑھنے والے دنیا میں, اگر آج یہ مٹ گئے تو پھر تیرا کلمہ پڑھنے والا کوئی نہ رہے گا. اتنا طاقتور کفار مکہ کا لشکر تھا. اور مسلمانوں کو کیا کہا تھا؟ مسلمانوں سے کہا تھا دیکھو آج ایک بار حوصلہ اور ہمت کر دو, کفار اپنا ایسا لشکر لے کے آئے. اخبار اخبار مکے کے کافروں نے اپنے کلیجے تمہارے سامنے رکھ دیے. یہ عربی کا ایک محاورہ جسے انگریزی میں کہتے ہیں کریم آف دا نیشن, جتنے بڑے بڑے ان کے سردار اور نمایاں لوگ سب آ جاتے ہیں. آر یا پاک, آج ہم مر گئے تو اللہ کی توحید کا ذکر کرنے والا کوئی نہ رہے, اور اگر آج ہم نے ان کو ہرا دیا پھر ان کے پاس کوئی ایسا آدمی نہ رہے سوائے ایک. ابو سفیان بدر میں نہیں آیا تھا, وہ تجارت کا قافلہ لے کے شام سے مکہ جا رہا تھا, لیکن ابو جہل, لیکن ولید, لیکن عتبہ, لیکن شیبہ, لیکن ابو المختری, لیکن امیہ ابن خلف جو جناب بلال کا آقا تھا, اتنے بڑے بڑے سردار, اتنا اہم یہ بدر کا معرکہ تھا کہ کوئی چانس نظر نہیں آ رہا تھا کہ مسلمان جیت جائے. کافروں کا لشکر تعداد کے اعتبار سے بھی بڑا, اور اسے انگریزی میں کہتے ہیں کوانٹٹی میں بھی زیادہ, کوالٹی میں بھی زیادہ. کوالٹی مینس سارے بڑے بڑے سردار, ایک سے ایک تلوار چلانے والے, ایک سے ایک مانے ہوئے تیر انداز, کمن و کیفن, تعداد میں بھی زیادہ مہارت میں بھی زیادہ. مسلمان چھوٹے بچے بھی, مسلمان سارے پیدل ہیں, ان میں سے ہر ایک کے پاس سواری. مولا کائنات کی تلوار بدر کے معرکے کو کامیاب کیا. اور اس کے بعد دیکھیے, ایک چیز کی پہلے سے توقع ہو اور پھر وہ مل جائے تو اتنی خوشی نہیں ہوتی, اور بالکل ان ایکسپیکٹڈ اگر کبھی کوئی خوشی مل جائے, بیٹھے بٹھائے
کوئی لاٹری کھل گئی کوئی انعام نکل آیا, جس طالب علم کے پاس ہونے کا امکان نہیں ہے پتا چلا اس کے پاس پوزیشن آ گئی کتنا خوش ہوگا. تو اب مسلمان کوئی چانس ہی نظر نہیں آ رہا تھا جیتنے کا اور جیت. باقاعدہ 17 رمضان کو ایک عید منائی گئی اس 29 رمضان سے پہلے پہلے, لیکن اس موقع پہ سورہ انفال نازل ہوئی اور اس میں وہ آیت آ گئی جو خواتین کے لیے بھی اہم ہے لیکن مردوں کے لیے زیادہ اہم. وہ آیت کیا نازل ہوئی کہ اپنے دشمن کو بے وقوف, نادان, ناسمجھ یا بدھو نہ سمجھ. آج اگر وہ شکست کھا کے گیا تو گھر میں بیٹھے گا نہیں, اگلے سال اور تیاری کر کے آئے گا. ایسا نہ ہو کہ جیت کی خوشی میں اور فتح کے نشے غافل ہو جاؤ اور اچانک وہ حملہ کر کے جتنا آج تم نے فائدہ حاصل کیا کل تمہیں اس سے زیادہ نقصان پہنچا. وہ آیت آئی وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَرَبَاطِ الْخَيْلِ. ہر وقت اپنے دشمن سے, چاہے اسے ابھی ہرا کر بھی آئے, ہر وقت اپنے دشمن سے آگاہ اور خبردار رہنا اور ہر وقت اس کے خلاف تیاری کرتے رہنا. جب پاکستان پہلا ایٹمی دھماکہ ہوا یہی آیت اس وقت تلاوت کی گئی تھی اور یہی آیت اس وقت سے تلاوت کی جا رہی ہے, لیکن یہ 1400 سال سے پیغام چلا رہا کہ واجب ہے ہر مرد اور ہر عورت پر کہ دشمنان اسلام کے مقابلے کے برابر سے تیاری کر کے رکھے. چنانچہ ہماری کتابوں شرعی کتابوں میں, فقہی کتابوں میں اس طرح سے مسائل شروع ہوتے ہیں کہ سب سے پہلی واجب عبادت ہے نماز, پھر ہے روزہ, پھر ہے زکات, خمس, حج, جہاد, اور پھر آخر میں آتا ہے واجب کفایہ ہے ڈاکٹر بننا, واجب کفایہ ہے انجینئر بننا, واجب کفایہ ہے ایٹمی سائنسدان بننا. ہر وہ چیز جو دشمنان اسلام مہارت حاصل کر کے اسلام کے خلاف استعمال کر رہے ہیں, واجب کہ مسلمان بھی وہی علم حاصل کر کے برابر سے ان کو جواب دے. لیکن یہ آئے جو 2 منٹ 4 منٹ میں اس کا پیغام مکمل نہیں ہوا, یہ تو میں نے سرسری طور پہ اس لیے بتایا کہ سورہ انفال کی آیت اور یہ سورہ نازل ہوا جنگ بدر کی کامیابی پر. مسلمانوں نے اس پیغام پہ توجہ نہ دی. قرآن کہتا رہا لیکن جیسے قرآن کی اور بہت ساری باتوں کو ہم ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے اڑا دیتے ہیں, اس پیغام پر بھی توجہ نہ دی. چنانچہ ہوا اگلے سال یہ رمضان کے مہینے میں بدر ہو, اگلے سال احد کی لڑائی عید کے مہینے میں, بالکل وہ تیاری کر کے آئے اور جب مسلمان عید کی خوشیاں منا رہے ہیں اس وقت اچانک حملہ کر دیا. اس کا نتیجہ یہ نہیں, رسول اللہ کے زمانے میں جتنی جنگیں ہوئی ان سب میں ملا کے جتنے مسلمان مارے گئے, ساری جنگوں میں ملا کے اس سے زیادہ مسلمان خالی ایک لڑائی احد میں مارے گئے. پیغمبر کے زمانے میں تقریباً 80 لڑائیاں ہوئی, 80, اس میں سے 79 میں سارے 79 لڑائیوں کے شہید کو جمع کریں, بدر میں 14, خندق میں 2, خیبر میں اتنے, اس میں اتنے, وہ کم ہوں گے, اور ایک احد کی لڑائی 70 سے زیادہ مسلمان مرے گا زیادہ, ایک لڑائی کے شہید باقی تمام لڑائیوں سے زیادہ. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ جنگ بدر کے موقع پر جب مسلمان خوشی اور جیت کے نشے میں تھے جو پیغام دیا تھا اسے بھلا دیا. کافروں نے اگلے سال بھرپور تیاری کی اور ایسا حملہ کیا جو بالکل ان ایکسپیکٹڈ یا غیر متوقع تھا. اب میں خواتین کے درد میں کیا بتاؤں, بات ذرا خشک ہو رہی ہے. غیر متوقع حملہ کب ہوتا؟ جب لوگ اپنے تہوار منانے میں لگے, مسلمان عید کے جشن منا رہے اور مکہ ادھر, تو اگر کوئی لشکر آئے گا تو ادھر سے آئے گا, نہیں, مکے والے گھوم کے ادھر سے آئے, جہاں سے جو راستہ ہی نہیں پڑتا مکے. لیکن یہ کوئی نئی بات تو نہیں تھی نا, قرآن نے پہلے جنگ بدر میں کہہ دیا. اچھا ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے, جنگ بدر کا یہ پیغام, میں اسے بار بار کیوں دوہرا رہا ہوں؟ اس لیے بھی دوہرا رہا ہوں کہ آج یہ آیت بہت اہم بن گئی. ہمارا دشمن عالم اسلام کے خلاف, کبھی ایران کے خلاف, کبھی عراق کے خلاف, کبھی شام کے خلاف, جہاں جہاں مسلمان, مسلسل صرف سازشیں ہی نہیں کر رہا, باقاعدہ کھلم کھلا حملے بھی کر رہا. ہم نے کیا تیاری کی؟
یہ آیت خالی مردوں کے لیے نہیں ہے، عورتوں کے لیے بھی، لیکن یہ بات میں بعد کے درس میں کہوں گا. ہو سکتا ہے خواتین میں اب یہ موضوع آئے ہی نہیں، جتنا آج آ گیا اتنا ہی، لیکن مردوں کے رات کے درس میں تو ضرور آئے گی. مگر ایک اور وجہ سے میں بات کہہ رہا ہوں، ماہ رمضان میں بدر کی لڑائی ہوئی، صبح لڑائی ہوئی، شام تک ختم ہو گئی. یہ کوئی دو مہینے تین مہینے ہفتہ دو ہفتہ تو جنگ نہیں چلی، ایک دن کی جنگ تھی. جیسے ہی مسلمانوں نے خوشی منائی، اور خالی خوشی نہیں، میں نے کہا 15 سال کے بعد یہ پہلی خوشی ملی. اعلان رسالت کے بعد سے آج تک مسلمانوں کو کوئی خوشی کا دن دیکھنا نہیں ملا، آج ملا. وہی لوگ جو مکے میں انہی مسلمانوں پہ ظلم کرتے تھے وہی مارے گئے. بلال حبشی کا آقا ہی تو ان کے گلے میں رسی باندھ کے ان کو گلیوں میں کھسیٹتا، وہی آقا امیہ ابن خلف مارا گیا. یہی ابو جہل جو ہے جس نے جناب عمار یاسر کی ماں سمیہ برچی کے ذریعے سے مکے میں شہید کیا، یہی ابو جہل مارا گیا. بڑے بڑے سردار مارے گئے، اور ساتھ ساتھ جتنے مظلوم مسلمان ان پر ظلم کرنے والے مارے گئے. کتنے خوش ہوں گے مسلمان، پہلی مرتبہ پتا چلا کہ آج تک یک طرفہ بات تھی، وہ ہم پہ ظلم کرتا تھا ہم برداشت کرتے، آج ہم نے برابر سے جواب دیا، اور ایسا جواب کہ ان کی نسلوں کا خاتمہ ہوگا. لیکن یہ والا جو پیغام قرآن نے کہا نا کہ ایسی خوشی اپنے دشمن سے غافل نہ ہونا، آج اسے شکست ہوئی ہے کل پلٹ کے بدلہ لے، یہ ہر رمضان کا پیغام، خالی بدر کا نہیں، بدر کا تو ہے ہی، لیکن یہ ہر رمضان کا پیغام. کیسے؟ بہت ہی مشہور حدیث ہے، بچہ بوڑھا مرد عورتیں سب جانتے ہیں، رمضان کے مہینے میں اللہ شیطان کو قید کر دیتا. یہ ایک مہینہ ایسا ہے کہ شیطان قید، اس کا ہم پہ کوئی زور نہیں چل رہا. چنانچہ ہم نمازیں بھی زیادہ پڑھ رہے، ہم روزے بھی زیادہ رکھ رہے، ہم دعائیں بھی زیادہ پڑھ رہے، ہم عبادتیں بھی زیادہ کر رہے. شب قدر آئے گی، ساری ساری رات ہم جاگیں، لیکن شیطان کے قید ہونے سے ہم نے اتنا فائدہ اٹھایا کہ ہمارا دشمن سامنے سے ہٹ گیا، جیل میں چلا گیا، جو جو عبادتیں خدا کے طریقے تھے اس پہ ہم نے عمل کرنا شروع کیا. مگر ہم کیا سمجھ لیں، جو بدر کا پیغام، شیطان زندگی بھر کے لیے قید نہیں ہوا، خالی ایک مہینے کے لیے قید ہوا. اب آج ایک مہینے کے قید کے بعد جب چاند رات کو اسے چھوڑا جائے، کیونکہ حدیث میں تو یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں شیطان قید ہوتا، تو جیسے ہی رمضان ختم ہوا، جو چاند رات کہلاتی، جس رات کو ہم نے فطرہ واجب ہوتا، جیسے ہی رمضان ختم، ایک بار فرشتوں نے جا کے جیل کا دروازہ کھولا، جاؤ بھائی شیطان آج تمہاری رہائی ہو، 11 مہینے کے لیے پھر آتا تو اگلے مہینے اگلے سال رمضان میں پکڑے جاؤ. اب وہ جو ایک مہینے تک جیل میں رہ کے آیا، اور کیا کیا اس کے سینے پہ سانپ لوٹے ہوں جب اس نے دیکھا ہو کہ میرے جیل میں جانے کی وجہ سے نمازیں بھی بڑھ گئی ہیں، قرآن بھی بڑھ گیا ہے، دعائیں بھی بڑھ گئی ہیں، روزے بھی بڑھ گئے ہیں، ذکر خدا بھی بڑھ گیا ہے. جب کوئی نیکی کرتا ہے تو شیطان پہ بجلی گر پڑتی، جب کوئی گناہ کرتا ہے تو شیطان خوشی مناتا. تو ایک مہینہ پورا شیطان خالی جیل ہی میں نہیں ہے، وہ یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ صبح شام کس طرح سے لوگ میرے مقصد کو ختم کر رہے ہیں اور گناہ کم ہو رہے ہیں. تو وہ وہی جملہ کہے گا جو قرآن کریم نے اپنے انداز میں کہا، وہ یہی کہے گا کہ گھبراؤ نہیں. بہت ہی زیادہ بےہودہ انداز میں، جو ممبر کے تو خلاف ہے لیکن چونکہ مجلس نہیں ہے گھر، کہ بچوں بچ کے کہاں جاؤ گے، ایک مہینے کے بعد تو پھر میرے ہاتھ میں آنا ہے نا. اور وہ جو ایک مہینے وہ جیل میں رہا اور تڑپتا رہا ہماری نیکیاں دیکھ کر، اب جب آئے گا تو بھرپور انتقام لے گا. 11 مہینے تو ہمیں گمراہ کرے گا ہی، لیکن سب سے زیادہ وہ جوش انتقام میں عید کی رات اور عید کے دن بڑا ہوگا. چنانچہ آپ دیکھیں پورے رمضان حد سے زیادہ عبادت کرنے والے چاند رات کو اور عید کے دن حد سے زیادہ گناہ بھی کر دے، اس لیے کہ وہ جیل سے چھوٹ کے آیا، اور ایک مہینے وہ جیل کے اندر رہ رہے غصے اور انتقام کی یاد میں تڑپتا رہا. اسے 11 مہینے تو بدلہ لینا ہے، لیکن پہلا دن سب سے زیادہ وہ بھرا ہوا ہے انتقام سے. تو اب سن 2 ہجری جنگ بدر سورہ انفال میں جو آیت نازل ہوئی کہ دیکھو اگر آج تم کامیاب ہو گئے ہو
تو اپنے دشمن کو بے وقوف نہ سمجھنا، کمزور نہ سمجھنا، نادان نہ سمجھنا، بدھو نہ سمجھنا، وہ اس کا انتقام لے گا اور بڑے بھرپور طریقے سے انتقام لے گا. اور اگر مسلمان غافل ہوا تو نتیجہ یہ نکلا. اور یہ بھی آپ یہاں پر ایک جملہ اور بہت اہم کہہ رہا ہوں، کچھ کچھ مجھے ایسا لگا جیسے آج کا درس شاید خواتین کے لیے نہ رہا، لیکن اب ہماری خواتین پرانے زمانے کی وہ دیہات میں بیٹھنے والی بہت ہی زیادہ نادان اور ناسمجھ تو نہیں، نہ ہونا چاہیے. اصل تو انہی کو شیطان کا مقابلہ کرنا، اس لیے ذرا اس انداز کا درد ہو گیا جو مردوں میں زیادہ مناسب لگتا ہے، لیکن آپ کی بھی یہ ذمہ داری ہے. تو وہ جو جملہ میں کہہ رہا تھا کہ ذرا غافل ہوئی تو پیغمبر کی 63 سالہ زندگی، میں جملے کو اور بڑا کروں، پیغمبر کی 63 سالہ زندگی مسلمانوں کو اتنا بڑا نقصان کبھی برداشت نہیں کرنا پڑا جتنا بدر کی لڑائی. یہی وجہ کہ بدر احد کی لڑائی، یہی وجہ کہ احد سے واپس آ گئے. نہ صرف یہ کہ پیغمبر نے صفحہ اللہ بھجوائی، بلکہ اپنے چچا کو یاد کر کے کہا کہ کوئی میرے چچا کا ماتم کرنے والا بھی نہیں. اب لیکن جو اہم ترین بات یہاں مجھے کہنا، یہ بہت اہم بات، اگر میں اپنی بات کو صحیح طریقے سے آپ تک نہ پہنچا پایا تو غلط فہمیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں. وہ اہم ترین بات یہ کہ جب مسلمان غافل ہو گئے تو جیتنے کے بعد ہار گئے، فتح حاصل کرنے کے بعد شکست کھا جاتا. بدر میں بہرحال شکست تو نہیں، کیسے ہو سکتی؟ یا لا فتح الا علی لا سیف الا ذو الوقار ہو، میرے مولا نے ہارتی بھی جنگ کو بچا لیا، لیکن کتنا نقصان مسلمانوں کو اٹھانا پڑا. اور اب وہ جملہ سن، اور یہ نقصان مسلمانوں کو اس وقت بھی اٹھانا پڑا جب کائنات کا سب سے عظیم انسان ان کے درمیان، احد کے میدان میں رسول اللہ خود تھے، لیکن رسول اللہ کا خود ہونا بھی مسلمانوں کو اس نقصان سے نہ بچا سکا جو ان کے کرتوتوں کی وجہ سے آیا. وہ جو نقصان پہنچ گیا تھا وہ اپنی غلطیوں کی وجہ سے آیا، وہ جو نقصان تھا وہ اپنی غفلت کی وجہ سے آیا. ماہ مبارک رمضان کا اختتام جب ہوگا تو ہم تو احد کے مسلمانوں سے بھی زیادہ بد قسمت ہیں. وہ مسلمان خوش قسمت تھے کہ ان کی قیادت کرنے والا اللہ کا رسول خود موجود ہے، پھر بھی ان کو نقصان ہوا. ہمارا تو امام فرد غیبت نہیں. اگر اس مہینے کے اندر شیطان کے جیل میں جانے کے بعد جو عبادتیں ہم نے کی ان پر ہم اتنا زیادہ خوش ہو گئے کہ ذرا سا غافل ہو گئے اور یہ سوچنے لگے کہ یہ سب تو رمضان میں ہوتا، باقی مہینوں میں کوئی تھوڑی ہوتا، تو مجھے جیل سے نکلے گا انتقام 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 کی آواز بلند کرتا ہوں. آپ میں سے تو ہر ایک پنجاب کا ہے نا، یہاں تو یہ کام سی بات کہ اگر ایک فریق نے دوسرے فریق کا کوئی آدمی مار دیا وہ جیل میں چلا گیا، اس کے بعد جب اس کو پتا چلا کہ میرے جیل میں رہنے کے درمیان ہمارے دشمنوں نے فلا فلا نقصان پہنچایا، وہ جیل سے سنبھل کے نہیں نکلتا، توبہ کر کے نہیں نکلتا، وہ انتقام کی یاد کے اندر جلتا ہوا نکلتا ہے، دوبارہ اس سے بڑا جرم کرتا. تو یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو شیطان. ہمارے آپ کے معاشرے میں جو لوگ جیل سے آ کر بھی قتل کرتے ہیں یہ تو وہ لوگ کچھ بھی نہیں ہے، نہ ان کی طاقت ہے نہ ان کو یہ پتا کہ ہم پکڑے جائیں گے کہ نہیں پکڑے جائیں گے. شیطان کو تو یہ معلوم ہے کہ امام زمانہ کے ظہور تک تو اس کو مار نہیں سکتا. کوئی تلوار اس وقت دنیا میں ایسی نہیں ہے جو شیطان کی گردن کاٹے. بھائی اگر کسی کو پہلے سے پتا چل جائے کہ کوئی بھی جرم کر دو تمہیں کوئی مار ہی نہیں سکتا، تو کس طرح سے کیا کیا ظلم نہیں کرے گا شیطان. اس میں اسے معلوم کہ جیل بھی مجھے صرف ایک مہینے میں اللہ دیتا ہے، 11 مہینے میں کچھ کر لوں مجھے کھلا چھوڑ دیا اور مجھے نقصان تو کوئی پہنچا ہی نہیں سکتا. اب اگر ذرا بھی آپ غافل ہوئے تو ماہ رمضان کا سارا ثواب ہاتھ سے چلا گیا، ماہ رمضان کا سارا مزہ کرکرا ہو کے رہ گیا، بدر کی لڑائی کی خوشی حضم میں بدل گئی. کہاں بدر میں مسلمان عید مناتے ہوئے آئے، کہاں بہت سے ہر مسلمان روتا ہوا اور اپنے شہیدوں کو یاد کرتا ہوا آیا. اور فرق صرف اس لیے ہوا کہ سورہ انفال کی آیت کو بھول گئے کہ اپنے دشمن کو نادان اور ناسمجھ نہ سمجھنا. اگر وہ آج ہار کے گیا ہے تو کل اور زیادہ تیاری کر کے آئے گا. چنانچہ بدر کا پیغام تھا جیتنے کے بعد تو اور زیادہ احتیاط کرو دشمن کے مقابلے.
رمضان کا پیغام ہے کہ جب شیطان جیل میں بند ہے تو جتنی عبادتیں اس مہینے میں کر رہے ہو شیطان کے جیل سے نکلنے کے بعد باقی 11 مہینوں میں تو اور زیادہ عبادتیں کرو اور زیادہ متقی بنو. اور اس کے بعد اب حالات دنیا, انقلاب ایران جن دشمنوں کو نقصان پہنچایا وہ اب تک چین اور آرام سے نہیں بیٹھے, چاہے انقلاب کو 36 سال ہو گئے, آج وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں بدلہ لینے کا موقع ملے گا. تو آپ دیکھ رہے ہیں ساری دنیا کی سیاست کا آخری نقطہ ایران بن رہا ہے. ادھر سے امریکہ آیا ہو, ادھر سے برطانیہ آیا ہو, ادھر سے یہودی آئے, آخری نقطہ اسی کو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ دوسری بات کہ ملت ایران انقلاب کی کامیابی کے بعد سوئی نہیں, جاگتی رہی اور آج بھی جاگ رہی, لیکن مسئلہ ہمارا اور آپ کا, ہمیں بھی جاگنا, ہمیں بھی ہوشیار رہنا. لیکن سورہ انفال کی آیت کی اتنی ساری تفسیر میں نے جو کر دی تو وہ اصل آیت کا تو ترجمہ بھی نہیں آیا. وہ اصل آیت جس کی وجہ سے سورہ انفال کا تعارف ہوا, بدر کی بات آ گئی, واجب کفائی کا مسئلہ آ گیا, اٹمی دھماکے کی بات آ گئی, لیکن وہ اصل آیت. اب سنیے اس کا ترجمہ اور پھر یاد دلا دوں کہ یہ آیت میں نے کیوں تلاوت کی. یہ آیت میں نے تلاوت کی اس سوال کے جواب میں کہ بھائی اگر کسی علاقے کے لوگ گناہ کر رہے ہیں اور ان کے کرتوت کے نتیجے میں عذاب خدا آ رہا ہے تو کچھ تو نیک لوگ ہوں گے نا, کچھ تو ہوں گے نا جو پروردگار کی پوری اطاعت کر رہے ہیں. سورہ انفال اس کا جواب ہی دے رہا ہے. سورہ انفال نے ہمیں اور بہت سارے پیغام دیے, غافل نہ ہونا, اہل بیت کا حق خمس ادا کرتے رہنا, دشمن پھر پلٹ کے واپس آئے گا, لیکن یہ پیغام بھی دیا وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. آج کے درس میں نے یہ تیسری آیت تلاوت کی تھی شروع, ڈرتے رہو جب اللہ ایک ایسی آزمائش لے گا جس میں خالی ظالم ہی لپیٹ میں نہیں آئیں گے, ظالم و مظلوم سب اس امتحان میں برابر سے مبتلا ہو جائیں. زلزلہ کیوں آئے؟ عام طور پہ یہ توقع ہوتی رہتی ہے مجھے کہ شروع میں جو لوگ ہیں آخر میں بڑھ گئے ہوں گے, تو شاید انہوں نے شروع کی بات نہ سنی. کبھی اس لیے آتا ہے کہ ہماری کوئی غلطی نہیں بلکہ ہم نے بہت بڑی نیکی کی ہے, تو اللہ ہماری آزمائش کے لیے امتحان دے گا. دوہرا نہیں رہا ہوں, خالی ربط ملا رہا ہوں. اور کبھی اس لیے یہ آفتیں آتی ہیں کہ ہمارے اپنے کردار, ہمارے اپنے کرتوت, لیکن جب ہمارے اپنے کرتوت کی وجہ سے سزا آتی تو قرآن کہہ رہا ہے اس میں پھر ظالم و مظلوم سب لپیٹ میں آ گئے. لیکن یہ تو خیر قرآن نے کہہ دی کہ ظالم و مظلوم سب لپیٹ میں آ گئے, پتا چلا قرآن نے پہلے سے یہ بتا دیا کہ اگر کسی علاقے کے لوگوں کی گناہوں کی وجہ سے یہ قدرتی آفتیں آئیں گی تو اس میں مظلوم بھی لپیٹ میں آئیں گے. لیکن سوال تو اپنی جگہ رہا نا, کیوں ان مظلوموں کا قصور کیا؟ تو ان کے کئی قصور ہو سکتے ہیں, جن میں سے آج صرف ایک بیان کر رہا ہوں. بس اسی پہ آج کی تقریر ختم. اور یہ جو آخری بات میں بیان کر رہا ہوں نا, یہ روزے کا ایک بڑا مقصد. پہلے درس میں میں نے ایک سوال کیا, میں بار بار ہر درس میں وہ سوال دہراؤں گا نہیں, لیکن جو باقاعدگی سے خواتین آ رہی ہیں وہ سوال اپنے ذہن میں رکھیں. باپ اور ماں سے زیادہ مہربان اللہ, اسے مل کیا جاتا ہے ہمارے بھوکا اور پیاسا رہے. ماں باپ بھی اپنے بیٹے کی بھوک برداشت نہیں کر سکتے, پیاسا بچے کو دیکھیں تو برداشت نہیں, اللہ کو کیا ملتا؟ بھائی اللہ کو اگر کچھ مل رہا ہو اس لیے ہمیں بھوکا رکھے تو سمجھ میں آتا, جب اسے کچھ مل بھی نہیں رہا تو کیوں ہم پر یہ بھوک اور پیاس کی اتنی مصیبت یا سختی کیوں رکھی؟ اس کا جواب تقریباً ہر درس میں مختلف انداز سے آ رہا ہے. آج نہیں آئے گا جواب. آج جس بات پہ درس ختم ہوگا, کل جب یہ بات شروع ہوگی تو اس میں اس کا جواب کھل کے آئے گا. اصول کافی ہماری حدیث کی سب سے مشہور اور سب سے معتبر کتاب ہے, لیکن اس کا نام اصول کافی ہے, صحیح کافی نہیں. یعنی ہمارا یہ عقیدہ نہیں کہ کوئی کتاب بھی ہمارے پاس ایسی ہو جس میں ساری حدیثیں صحیح ہیں. ہر کتاب میں کچھ صحیح ہے کچھ غلط, اور یہی ایک مجتہد کا کام ہوتا. کیونکہ اگلا سوال اس سے پہلے کہ آپ کریں میں نے جواب دے,
کہ جب ہر کتاب میں کچھ صحیح کچھ غلط تو ہمیں کیا پتا چلے کون سی صحیح کون سی غلط. اسی کا نام ہے اجتہاد. یہیں پہ مجتہد کی ذمہ داری شروع ہوتی. اسی لیے اسلام نے تقلید کو رکھا. تو اب یہ اصول کافی دوسری جلد ہے دو جلدوں میں, اس کی ایک حدیث, اور حدیث اس امام کے نام سے ہے جس کا لقب بھی صادق. سوال کا جواب کہ جب کسی جگہ پر گناہوں کی وجہ سے اللہ عذاب لاتا تو جن بیچاروں نے گناہ نہیں کیا وہ اس کی لپیٹ میں کیوں آتے ہیں؟ قرآن نے تو کہہ دیا آئیں گے ضرور, لیکن کیوں؟ اس کے تین چار جواب ہیں جن میں سے ایک آج آپ سن رہی ہیں اور اسی میں آج کا درس اختتام کو پہنچ رہا. صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ افضل الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اسی طرح قرآن نبیوں کا تذکرہ ہے. قرآن انبیاء کی امتوں پہ تو بہت عذاب آئے, قوم نوح پر, قوم شعیب پر, قوم لوط پر, قوم صالح پر, قوم یونس پر. تو ایک کوئی ایک نبی تھے جن کی قوم نے حد سے زیادہ گناہ کی, تو اللہ نے پہلے ایک وارننگ دی, پھر ایک مرتبہ وارننگ دی, پھر ایک مرتبہ وارننگ دی. جب نبی ہوتا ہے قوم میں تو نبی کے ذریعے وارننگ دی جاتی ہے کہ جاؤ جا کے بتا دو عذاب آنے والا. اور اگر کبھی ہمارے اور آپ کی طرح کا ماحول ہو کہ نبی نہیں تو کوئی زلزلہ کے ایک وارننگ دیتا, کوئی کبھی بارشیں اور سیلاب اور طوفان, وہ بہت بڑا یہ خود بھی ہے پھل بہت. لیکن خلاصہ یہ ہے کہ جتنا ایک قوم آگاہ کرنا چاہیے, خبردار کرنا چاہیے, مترقع کرنا چاہیے, وارننگ دینا چاہیے, وہ سب اللہ نے دے دی. لیکن گناہگار کس کی بات سنتا ہے؟ تو اور زیادہ اپنے گناہوں میں شیر ہو جاتا ہے, اور زیادہ وہ بے باک اور جری ہو جاتا ہے جتنے گناہ کرتا گیا. چنا وہ وقت آ گیا کہ اللہ نے عذاب کے فرشتوں سے کہا جاؤ آج اس قوم کی باری, جاؤ اور آج ساری قوم پہ اس طرح عذاب نازل کرو کہ ایک آدمی بھی نہ بچے. اب پھر سارے فرشتے ایک کام نہیں کرتے. ہوا کے لیے الگ فرشتہ ہے, روزی کے لیے الگ فرشتہ ہے, موت کے لیے الگ فرشتہ ہے, رحمت نازل کرنے کے الگ فرشتے ہیں, عذاب لانے کے الگ فرشتے ہیں. تو جو عذاب والے فرشتے تو آ گئے اس قوم, عذاب کا وقت آنے میں کچھ دیر تھی پہلے, اور ابھی بھی کبھی کبھار پروردگار فجر کے قریب قوم پہ عذاب بھیجتا, کیونکہ فجر سے کچھ پہلے کا جو وقت ہے نا, جو نماز تہجد اور نماز شب کا وقت ہے, یہ قبولیت دعا کا بہترین وقت. شاید ابھی بھی سمجھ جائیں, شاید ابھی بھی یہ توبہ کر لیں. سارا سال ہم لوگ پڑھے اس وقت سوتے رہتے ہیں, مگر رمضان میں تو تقریباً ہر آدمی آج کل اس وقت جاگ رہا ہوگا. جو قبولیت دعا کا بہترین وقت ہے, سحری کا وقت ختم ہونے کے بعد فجر کی اذان سے پہلے کے جو بیچ کے 10 منٹ, اس کو ٹیلی ویژن دیکھتے ہوئے ضائع نہ کیجیے, اخبار پڑھتے ہوئے ضائع نہ کیجیے, ایک دوسرے سے کچن میں گپ شپ کرتے ہوئے یا برتن سمیٹتے ہوئے ضائع نہ کیجیے. یہ قبولیت دعا کا بہترین وقت, جو سال کے 11 مہینوں میں اس لیے ہم کو عام طور پہ نہیں ملتا کہ وہ وقت سونے کا ہوتا ہے ہم لوگوں, اور رمضان میں خود بخود بغیر ہماری کسی محنت اور کوشش ہم اس وقت کے لیے نہیں جاتے, ہم تو سحری کھانے کے لیے جاتے ہیں, خود بخود وہ ہم کو مل جاتا. یہ دوسری بات کہ جو نعمت خود بخود بھی مل رہی ہو آدمی اس سے بھی استفادہ نہیں کرتا. لیکن فی الحال بات چھوڑ دیجئے, 12 بج چکے ہیں, درس بہت طویل ہو گیا, کم از کم یہ واقعہ پورا ہو. تو جب عذاب کے فرشتے آئے تو انہوں نے دیکھا کہ جو عذاب کا وقت ہوتا ہے فجر کی اذان, اس میں کچھ وقت باقی, ٹھہر جاؤ, چلو ذرا اس قوم کو دیکھو کہ اس پہ عذاب آ کیوں رہا, یہ کیا کیا حرکتیں کرتے ہیں. فرشتے دیکھنے چلے تو ہر طرف ایک ہی منظر نظر آیا, گناہ, کہیں شرابیں چل رہی ہیں, کہیں جوئے کھیلے جا رہے ہیں, کہیں زنا ہو رہا, کہیں زنا یعنی گانے بجانے کی محفلیں ہو رہی. واقعا وہ کرتوت تھے جس کی وجہ سے عذاب آتا. لیکن ایک گھر میں بڑا عجیب منظر نظر آیا کہ فجر سے پہلے کا وقت ہے, ہر طرف اندھیرا ہے, لوگ اندھیرے میں گناہ کر رہے ہیں, ایک آدمی بھی اللہ کو یاد نہیں کر رہا, مگر یہ ایک نوجوان مسلح بھی شاید روتے روتے نمازیں بھی پڑھ رہا ہے, توبہ بھی کر رہا ہے, دعائیں بھی کر رہا ہے. ایک بات یاد رکھیے, اگر کہیں بہت سارے گناہ گار اور کچھ لوگ نیکیاں کرنے والے ہیں, پھر بھی بات سمجھ جاتی ہے, ایک دوسرے سے سہارا ملتا. لیکن اکیلا اگر ایک آدمی نیکی کرنے والا اور باقی سب گناہ کرنے والے,
ایک آدمی کے لیے اکیلا معاشرے میں رہنا، سماج میں رہنا، کمیونٹی میں رہنا، برادری میں رہنا بہت مشکل ہوتا. دو بھی ہوں تو ایک دوسرے سے سہارا ملتا ہے، ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، تسلی دیتی. اکیلے کا امتحان بہت بڑا. مجلس ہوتی تو یہی میں رب کے مصائب کا ایک جملہ کہہ دیتا، وہ یہاں ابھی بھی کہہ دوں چاہے اس کو آگے نہ بڑھا. شہدائے کربلا کے جہاد کے مقابلے میں جناب مسلم ابن عقیل کے جہاد کی خصوصیت یہ بھی ایک بتائی جاتی کہ آپ جتنا بھی لشکر یزید کا دباؤ اور ظلم تھا، ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، حوصلہ بڑھا رہے. اور مسلم جو نو ذیلحج کو کوفے میں توہا کے گھر سے نکل کے جہاد کر رہے ہیں بالکل اکیلے اور تنہا. یہ بہت بڑا امتحان ہوتا ہے اکیلا اور تنہا. لیکن اتنا بڑا متقی اور پرہیزگار کہ ساری قوم گناہ کرتی، وہ اکیلا اس قوم میں رہ کے نیکی کر رہا، اور پھر بھی اللہ نے کہا کہ اس طرح عذاب لاؤ کہ ایک آدمی بھی نہ بچے. ایک آدمی بھی نہ بچے کا مطلب یہ کہ اس کو بھی عذاب میں لانا. فرشتے اعتراض نہیں کرتے، سوال ضرور کرتے. جس دن آدم کو اللہ نے خلیفہ بنایا اس دن بھی انہوں نے سوال کیا، اور آج بھی انہوں نے سوال کیا پروردگارا، جب یہ ساری قوم ایک اتنا نیک اور متقی اور پرہیزگار تھے تو اس کو عذاب سے کیوں نہیں بچایا جا رہا؟ کا اس لیے کہ اتنا سارا اس کا تقوی اور پرہیزگاری اپنی جگہ ہو. ایک غلطی ایسی کر رہا جس کی وجہ سے دنیا میں اس پر بھی وہی عذاب آئے گا جو دوسرے گناہگاروں پہ آ رہا. ہاں آخرت میں اس کو اجر و ثواب ملے گا، لیکن جو شرابی کا عذاب ہے وہ شراب نہ پینے والے پر بھی آ رہا. فرشتے اور حیران ہوئے، خدا بندہ وہ کیا غلطی کرتا؟ کہا وہ یہ کرتا ہے کہ خود سارے دین پہ عمل کر رہا، امر بالمعروف پر نہیں انل منکر نہیں کر رہا، اس کے چاروں طرف یہ خود واجبات پہ عمل کر رہا، اس کے چاروں طرف لوگ واجبات چھوڑ رہے، کسی سے مدد کے لیے کہتا ہے کہ واجبات پہ عمل کر، یہ خود اپنے آپ کو حرام سے بچا رہا لیکن کسی اور سے نہیں کہتا ہے کہ یہ حرام ہے اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. ہمارے یہاں پورے دین میں نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے، جہاد ہے، خود سے امر بالمعروف بھی ہے نہیں انل منکر بھی. خالی خود دین پہ عمل کیا اور دوسروں کا دین کا پیغام نہ پہنچایا تو قیامت کا اجر چاہے ملے اس دنیا میں جو گناہ گاروں کا عذاب، وہی عذاب اس نے کوکار پر بھی آئے. اور یہ تو ایک آدمی کی بات تھی. ایک دوسری حدیث بخاری ایک جملے کی حدیث ہے، یہ تو پورا واقعہ حضرت شعیب نبی پر، بہت بڑے نبی، حضرت موسیٰ کے حضور بھی ہیں، انہی کی بیٹی سے تو حضرت موسیٰ نے شادی کی تھی. لیکن انتہائی بدتمیز اور شریر قوم تھی ان کی. تو آخر وہ وقت آیا، یہ جو ابھی آپ نے سنا کہ لمٹ ختم ہو گئی، اللہ نے کہا عذاب آ رہا، اے شعیب خود اور اپنے گھر والوں کو لے کے نکل جاؤ، اس لیے کہ میں تمہاری قوم ان قریب عذاب بھیج رہا ہوں جس میں 1,20,000 گناہگاروں پر عذاب آئے گا، 60,000 نیکوکاروں پہ عذاب آئے گا. 60,000 ایک اور دو نہیں ہے، دو تہائی تعداد وہ ہے، ایک تہائی یہ ہے، 1,20,000 گنا. جناب شعیب ہے نا کہ خدا بندہ تو ایک ہی وحی میں کہہ رہا وہ نیک لوگ بھی ہیں اور یہ بھی کہہ رہا ان پر عذاب بھی آئے گا، نیک ہے تو عذاب کیوں آئے؟ کہا اس لیے کہ ایسے نیک ہیں کہ خالی خود عبادت کرتے ہیں، دوسرے کو پیغام نہیں دیتے. یہ اسلام کے خلاف ہے، یہ آج محمد کے طریقے کے خلاف ہے، یہ سیرت رسول کے خلاف ہے، یہ کربلا کے خلاف. کربلا کا پیغام یہ تھا کہ جس دین پہ خود عمل کر رہے ہیں وہ دوسروں کو بھی سکھانا. بڑی بات ہے کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا، لیکن یہ بھی اس کی ذمہ داری ہے کہ دوسرے بے نمازیوں کو نماز کا پیغام دے. بڑی بات ہے کہ ایک عورت آج کے دور میں حجاب کر رہی ہے، لیکن یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ دوسری خواتین کو بھی حجاب کا پیغام دے. البتہ اس کا ایک طریقہ بھی، اسے نماز پڑھ رہے ہو تو نماز کا ایک طریقہ اللہ نے بتایا، اس کا بھی ایک طریقہ ہے جو اللہ ہی نے بتایا، پہلے وہ سیکھنا، لیکن بہرحال سیکھنا ہے اور کرنا. چنانچہ میرا درس زیارت وارثہ کے جملے میں ختم ہو رہا. چنانچہ ہر شب جمعہ جب ہم اپنے آقا حسین سلام کرتے ہیں زیارت وارثہ کی شکل، جو ہر مسجد ہر امام باڑے میں زیارت آپ کو دیوار پہ بھی لگی نظر آئے گی، یہاں بھی مجھے نظر آ رہی ہے، اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واعطیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر. اے مولا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے نمازیں بچائی ہیں، آپ نے زکاۃ دی،
یہ وہ عبادت ہے جو آدمی خود کرتا ہے. وہ امر تو بالمعروف ہے وہ نہی عن المنکر، اور دوسروں کو نیکی کا پیغام بھی دیا اور دوسروں کو گناہوں سے روکا بھی. یہ وہ ذمہ داری ہے جو انسان کو دنیاوی عذاب سے بچاتی ہے. چنانچہ زلزلہ، آندھیاں، طوفان، سیلاب، سونامی، اس قسم کے آفات ارضی اور سماوی جب آتے ہیں، اگر گناہگاروں کے کرتوت کی وجہ سے آئیں تو وہ نیکوکار بھی اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں جو خود پورے دین پہ عمل کرتے ہیں لیکن اتنی ہمت اور طاقت ان میں نہیں کہ اپنے بھائی کو اس کی غلطی پہ ٹوکی دے، اپنی بہن کو اس کی خطا میں متنبہ کر، اپنے رشتہ داروں یا برادری والوں کو بتا دیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے. جو اتنے کمزور ہیں یہ سزا ان کو ملتی ہے. اور یہی یہ بھی روزے کا ایک مقصد ہے. ہمارے بھوکا اور پیاسا رکھنے سے اللہ کو کوئی فائدہ نہیں ملتا، اس عبادت میں ہم کو طاقت ملتی ہے. یہ کل کا بیان ہے. پروردگارا مجھے ماہ مبارک رمضان کی ساتوں کا واسطہ، تمام صاحبان ایمان لیکن جو مومنات آج کے درس میں آئیں انہیں ہر آفت و پریشانی سے محفوظ فرما. خدا بندہ اگر گناہگاروں کی وجہ سے کہیں تیرا عذاب آ رہا تو ہم سب تمام شیعان حجر قرار کو اپنے ہر قسم کی عذاب سے محفوظ فرما. خدا بندہ ہمارے تمام مرحومین خصوصاً جو خواتین درس میں آئی ہیں ان کے خاندان کے تمام مرحومین، جس خانوادے نے اس درس کا اہتمام کیا ہے اس گھرانے کے تمام مرحومین، جو کل کے زلزلے میں جتنے صاحبان ایمان دنیا سے رخصت ہوئے وہ تمام مرحومین، تمام شہداء اسلام و شہداء زیارت، ان سب کو کربلا والوں سے ملحق فرما. درس میں آنے والوں کی جتنی حاجتیں ان سب کو پورا فرما، خصوصاً جو بیمار، اور ایک مومنہ نے الگ سے کہا کہ ان تمام بیماروں کی شفا کاملہ کا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کی دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے حفاظت فرما، جن کی بیٹیوں کی شادی کا مسئلہ ہے ان کے اس مسئلے کو دور فرما، جن کے اوپر قرض وغیرہ ہے پروردگارا ان خانوادوں کے قرضوں کی ادائیگی کا انتظام فرما، جنہیں روزگار کی پریشانی ہے ان کی پریشانی دور فرما، جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کو ان کے تمام امتحانات میں کامیاب و کامران فرما، اور ظہور امام میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ.